दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। शहरयार अहमद से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। वज़ीर आज़म ने गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर की तरक्की के लिए अपने पुख्ता अज़्म का इजहार किया है। नायब वज़ीर आज़म ने पुरअमन और खुशहाल पाकिस्तान के लिए मुत्तहिद होने और तक़सीम को मुस्तरद करने के अहद की तजदीद पर जोर दिया है। वज़ीर दाखिला ने दाखिली सिक्योरिटी और इस्तेहकाम यकीनी बनाने के लिए हुकूमत के अज़्म का इजहार किया है। वज़ीर रेलवेज़ ने ईरान के साथ देरीना बरादराना ताल्लुकात मज़ीद मुस्तहकम करने के लिए पाकिस्तान के अज़्म का इआदा किया है। फ़िज़ाइया के सरबराह ने कहा है कि पाक फ़िज़ाइया ने मार्का हक़ में अपनी सलाहियत, मजबूती और बरतरी का भरपूर मुज़ाहरा करते हुए अपनी शानदार रिवायत को बरकरार रखा और इसमें इसका कोई सानी नहीं है। पाकिस्तान और ज़िम्बाब्वे की ख़वातीन टीमों के दरमियान तीसरा एक रोज़ा बैनुल अक़वामी क्रिकेट मैच हफ्ते को कराची में खेला जाएगा। और अब खबरें तफसील के साथ। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर की तरक्की के लिए अपने पुख्ता अज़्म का इजहार किया है। उन्होंने इस अज़्म का इजहार आज गिलगित में कई तरक्याती मनसूबों का इफ्तिताह और संग की बुनियाद रखने के मौके पर किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि गिलगित बल्तिस्तान के मसाइल के हल के लिए तमाम ज़रूरी वसाइल फराहम किए जाएंगे। शहबाज शरीफ ने कहा कि इलाके में 4 दानिश स्कूल कायम किए जा रहे हैं। उन्होंने कहा कि ये स्कूल मुफ्त तालीम, खाना और यूनिफॉर्म फराहम करेंगे। उन्होंने इस अमर पर जोर दिया कि इन स्कूलों में स्मार्ट बोर्ड्स और ई लाइब्रेरियाँ मौजूद होंगी। 100 मेगावाट के शमसी मनसूबे के हवाले से वज़ीर आज़म ने मनसूबे को आइंदा साल के वस्त तक मुकम्मल करने की हिदायत की। शहबाज शरीफ ने इलाकाई सूरत हाल के हवाले से कहा कि पाकिस्तान ने अमेरिका और ईरान के दरमियान जंगबंदी में सालिस का कलीदी किरदार अदा किया और यकीन जाहिर किया कि इसे तारीख़ में सुनहरी हरूफ में याद रखा जाएगा। नायब वज़ीर आज़म मोहम्मद इसहाक़ डार ने पुरअमन और खुशहाल पाकिस्तान के लिए मुत्तहिद होने और तक़सीम को मुस्तरद करने के अहद की तजदीद पर जोर दिया है। उन्होंने मार्का हक़ का 1 साल मुकम्मल होने के मौके पर अपने पैगाम में मुसल्लह अफ़वाज की बहादुरी को खिराज तहसीन पेश करते हुए इस अमर पर जोर दिया कि वो वतन के दिफा के लिए नज़्म व ज़ब्त और अज़्म के साथ आगे बढ़ें। उन्होंने कहा कि मार्का हक़ का 1 साल मनाना हमारे कौमी सफ़र में फ़ख्र का लम्हा है और यह हिम्मत, इत्तेहाद और गैर मुतज़ल्ज़ल अज़्म की दास्तान है। ये एक ऐसी कहानी है जहाँ हर सिपाही साबित कदम है और हर शहरी उनके पीछे खड़ा है। नायब वज़ीर आज़म ने इस बात का इआदा किया कि पाकिस्तान को दरपेश किसी भी ख़तरे का मुकाबला कौमी इत्तेहाद, गैर मुतज़ल्ज़ल अज़्म और ताकत के साथ तमाम दस्तयाब ज़राए से किया जाएगा। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान इलाकाई अमन और इस्तेहकाम के लिए पुरअज़्म है। उन्होंने कहा कि हम मुज़ाकरात, सिफारतकारी और तनाज़ात को इंसाफ और बाहमी एहतराम के ज़रिए हल करने पर यकीन रखते हैं। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने दाखिली सलामती और इस्तेहकाम यकीनी बनाने के लिए हुकूमत के अज़्म का इजहार किया है। उन्होंने आज इस्लामाबाद में एक न्यूज़ कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा कि इस सिलसिले में तमाम मुमकिन कोशिशें की जा रही हैं। उन्होंने कहा कि हम मुल्क को तरक्की की राह पर गामज़न करना और उसे दहशतगर्दी से निजात दिलाना चाहते हैं। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा कि मार्का हक़ का 1 साल मुकम्मल होने पर तक़रीबात का सिलसिला जारी है। उन्होंने कहा कि हमारी मुसल्लह अफ़वाज ने बेहतर कोऑर्डिनेशन के ज़रिए भारतीय जारहियत का मुंह तोड़ जवाब दिया। मोहसिन नकवी ने कहा कि पाकिस्तान ने शहरियों को नहीं बल्कि सिर्फ भारतीय फ़ौजी तनसीबात को निशाना बनाया। उन्होंने अफसोस का इजहार किया कि भारत ने हमारे शहरियों को निशाना बनाया। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ और चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की कायदाना सलाहियतों और कामयाब मिलिट्री डिप्लोमेसी का आलमी सतह पर एतराफ़ किया जा रहा है। स्पेन के मारूफ जरीदे एल पियाज के मुताबिक गुज़श्ता साल मई में पाक भारत जंग में फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर एक फातह और बहादुर फ़ौजी रहनुमा के तौर पर उभरे हैं। रिपोर्ट में कहा गया है कि फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर बाअसर शख्सियत हैं और अमेरिका ईरान जंगबंदी में उनका किरदार इंतहाई अहमियत का हामिल है। ईरान अमेरिका मुज़ाकरात में फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ही बतौर सालिस बातचीत आगे बढ़ा रहे हैं। पाक फ़िज़ाइया के सरबराह एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू ने कहा है कि पाक फ़िज़ाइया ने मार्का हक़ में अपनी सलाहियत, मजबूती और बरतरी का भरपूर मुज़ाहरा करते हुए अपनी शानदार रिवायत को बरकरार रखा और इसका कोई सानी नहीं है।
انہوں نے اسلام آباد میں ایئر ہیڈ کوارٹرز میں مارکہ حق کا 1 سال مکمل ہونے کے موقع پر تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا ہے کہ پاکستان کی شاندار کامیابی تمام قومی اداروں کی مشترکہ کوششوں اور اللہ تعالی کی مدد کا نتیجہ تھی۔ انہوں نے کہا کہ پاک فضائیہ ہمیشہ پاکستان کی بہادر اور مشکلات کا سامنا کرنے والی عوام کی توقعات پر پورا اترے گی۔ انہوں نے یقین دلایا کہ پاک فضائیہ قوم کے لیے فخر کی علامت رہے گی۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے اسلام آباد ایئرپورٹ کا اچانک دورہ کیا اور عازمین حج اور دیگر مسافروں کی امیگریشن کے عمل کا جائزہ لیا۔ وزیر داخلہ نے سعودی امیگریشن کے لیے روڈ ٹو مکہ کے تحت پاکستانی مسافروں کے لیے ایئرپورٹ پر قائم کاؤنٹرز کا معائنہ کیا۔ عازمین حج نے اسلام آباد ایئرپورٹ پر سعودی امیگریشن کے لیے بہترین انتظامات پر اطمینان کا اظہار کیا۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے جوائنٹ سرچ چیک پوسٹ کا بھی جائزہ لیا اور تلاشی کے نظام کو مزید مؤثر اور تیز تر بنانے کی ہدایت کی۔ انہوں نے کہا کہ سیکیورٹی کے نظام کو جدید ٹیکنالوجی کے استعمال سے اپ گریڈ کیا جا رہا ہے۔ وزیر ریلوے حنیف عباسی نے ایران کے ساتھ دیرینہ برادرانہ تعلقات مزید مستحکم کرنے کے لیے پاکستان کے عزم کا اعادہ کیا ہے۔ انہوں نے یہ بات اسلام آباد میں پاکستان میں ایران کے سفیر ڈاکٹر رضا امیری مقدم سے گفتگو کرتے ہوئے کہی۔ وزیر ریلوے نے کہا کہ پاکستان ایران کے ساتھ اپنے قریبی تاریخی، ثقافتی اور باہمی احترام پر مبنی تعلقات کو انتہائی اہمیت دیتا ہے اور باہمی دلچسپی کے شعبوں میں تعاون کو وسعت دینے کے عزم پر کاربند ہے۔ فریقین نے پاکستان اور ایران کے درمیان ریلوے روابط بڑھانے پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا، جن میں بالخصوص تفتان زادان ریلوے روٹ اور اسلام آباد تہران استنبول مال بردار ٹرین منصوبے پر توجہ دی گئی۔ فریقین نے اس امر پر اتفاق کیا کہ مضبوط ریلوے روابط علاقائی تجارت اور روابط کے فروغ میں اہم کردار ادا کریں گے۔ ایرانی سفیر رضا امیری مقدم نے علاقائی امن و استحکام کے فروغ میں پاکستان کے مثبت اور تعمیری کردار کو سراہا اور اعتراف کیا کہ پاکستان کی سفارتی کوششیں لائق تحسین ہیں۔ خصوصی سرمایہ کاری سہولت کونسل پاکستان میں سرمایہ کاری لانے، صنعتی ترقی کو آگے بڑھانے اور کلیدی اصلاحات کے نفاذ میں اہم کردار ادا کر رہی ہے۔ پچھلے مہینے سرمایہ کاری سہولت کونسل کی اصلاحات کے نتیجے میں پاکستان میں سرمایہ کاری اور صنعتی ترقی میں نمایاں پیش رفت دیکھی گئی ہے۔ سیکریٹری ایپیکس کمیٹی برائے SIFC ڈاکٹر جہازیب خان نے کہا کہ سرمایہ کاری سہولت کونسل بڑے پیمانے پر زرعی فارمنگ، رسد، ریلوے، موٹر ویز، دوا سازی اور گوداموں کی تعمیر کے منصوبوں میں سرگرم عمل ہے۔ انہوں نے کہا کہ 7 نئی سیمنٹ فیکٹریوں کے قیام میں سہولت فراہم کی گئی ہے، جس سے صنعتی پیداوار اور روزگار کے مواقع میں اضافہ متوقع ہے۔ اب تک 44,000 سے زائد عازمین حج سعودی عرب پہنچ چکے ہیں۔ ریڈیو پاکستان کے خصوصی نمائندے اسد اللہ خان نے مکہ مکرمہ سے اطلاع دی ہے کہ سعودی عرب میں پاکستانی عازمین حج کی آمد کا سلسلہ خوش اسلوبی سے جاری ہے۔ ترجمان وزارت مذہبی امور محمد عمر بٹ نے کہا کہ عازمین حج کو رہائش، کھانا، ٹرانسپورٹ اور طبی سہولیات فراہم کی جا رہی ہیں۔ حج پیکیج میں شامل موبائل سمز کے ذریعے عازمین اپنے اہل خانہ سے بھی رابطے میں ہیں۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر میں بھارتی فورسز نے گزشتہ 4 ہفتوں کے دوران کریک ڈاؤن اور گھروں پر چھاپوں کی کارروائیوں کے دوران خواتین سمیت 518 افراد کو گرفتار کر لیا ہے۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق نام نہاد نشہ مکت بھارت ابھیان مہم کے تحت گرفتاریوں اور املاک کی مسماری کا مقصد کشمیریوں کو نشانہ بنانا، ان کی معیشت کو کمزور کرنا، علاقے کی آبادیاتی ساخت تبدیل کرنا اور ان کے حق ارادت کو دبانا ہے۔ ریڈیو پاکستان سپہر 3:30 بجے اپنے قومی نشریاتی رابطے پر مارکہ حق کا 1 سال مکمل ہونے پر مذاکرہ سیریز مارکہ حق فتح حق کے تحت نام نہاد آپریشن سندور اور پاکستان کا دندان شکن جواب کے موضوع پر ایک خصوصی مذاکرہ نشر کرے گا۔ سپہر 4:05 پر ایک اور قومی پروگرام میں ریڈیو پاکستان گلوکارہ زاہدہ پروین کی برسی کے سلسلے میں ایک خصوصی فیچر پروگرام بھی نشر کرے گا۔ پاکستان اور زمبابوے کی خواتین ٹیموں کے درمیان تیسرا ایک روزہ بین الاقوامی کرکٹ میچ ہفتے کو کراچی میں کھیلا جائے گا۔ میچ سپہر 3:30 بجے شروع ہوگا۔ پاکستان یہ سیریز 2-0 سے جیت چکا ہے۔ اور اب موسم۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر حصوں میں موسم زیادہ تر گرم اور خشک، جبکہ جنوبی پنجاب، بالائی سندھ اور مشرقی اور جنوبی بلوچستان میں شدید گرم رہنے کا امکان ہے۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض بڑے شہروں کا درجہ حرارت: اسلام آباد 32 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور 35، کراچی 34، پشاور 33، کوئٹہ 31، مظفر آباد 30، گلگت 31، مری 20، جبکہ سری نگر 26، جموں 31 اور لیہ 3 ڈگری سینٹی گریڈ رہا۔ اہم خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔
وزیر اعظم نے گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر کی ترقی کے لیے اپنے پختہ عزم کا اظہار کیا ہے۔ نائب وزیر اعظم نے پرامن اور خوشحال پاکستان کے لیے متحد ہونے اور تقسیم کو مسترد کرنے کے عہد کی تجدید پر زور دیا ہے۔ وزیر داخلہ نے داخلی سیکیورٹی اور استحکام کو یقینی بنانے کے لیے حکومت کے عزم کا اظہار کیا ہے۔ وزیر ریلویز نے ایران کے ساتھ دیرینہ برادرانہ تعلقات مزید مستحکم کرنے کے لیے پاکستان کے عزم کا اعادہ کیا ہے۔ فضائیہ کے سربراہ نے کہا ہے کہ پاک فضائیہ نے مارکہ حق میں اپنی صلاحیت، مضبوطی اور برتری کا بھرپور مظاہرہ کرتے ہوئے اپنی شاندار روایت کو برقرار رکھا اور اس کا کوئی ثانی نہیں ہے۔ پاکستان اور زمبابوے کی خواتین ٹیموں کے درمیان تیسرا ایک روزہ بین الاقوامی کرکٹ میچ ہفتے کو کراچی میں کھیلا جائے گا۔ خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر radio.gov.pk اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر آپ براہ راست ویڈیو اسٹریمنگ بھی ملاحظہ کر سکتے ہیں۔